अस्सलाम वालेकुम, एहसन काजी की तरफ से। एंड मेरे साथ माय ग्रेट फ्रेंड मिस्टर काशिफ इज़ हियर। और आज हम बात करेंगे एंटरप्रेन्योरल स्टार्टअप्स की और कैसे आप हमारा प्रोग्राम जो है AQ इंटरनेशनल का इस्तेमाल कर सकते हैं। द DCI प्रोग्राम विच इज़ जो कि सर्टिफाइड प्रोग्राम है अमेरिकन इंस्टीट्यूट ऑफ बिजनेस साइकोलॉजी से। और आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं अपने स्टार्टअप में, और आप कैसे ग्रो कर सकते हैं, कौन कौन से स्टेजेस हैं, इन चीज़ों के बारे में हम बात करेंगे डिटेल से। सो मिस्टर काशिफ जो हैं वो एक्सपर्ट हैं कंपनीज को ग्रो करने में, बिकॉज ये मेंटर करते हैं स्टार्टअप्स को। जो स्टार्टअप्स हैं उनको मेंटर करते हैं, उनको हेल्प करते हैं ग्रो करने में। और मैं भी स्टार्टअप के साथ थोड़ा काम करता रहा हूँ, कुछ मैंने आई हैव सम टूल्स जो आप इस्तेमाल कर सकते हैं अपने स्टार्टअप को ग्रो करने के लिए। तो विद दिस शॉर्ट इंट्रोडक्शन मैं काशिफ साहब से कहूँगा कि वो थोड़ी बात करें कि आइडिया जनरेट कैसे होता है और कैसे वैलिडेट होगा, और हमारे क्या रोल है ऑरिक्स जो हमारे काम कर रहे हैं, और नेशनल इंक्यूबेशन सेंटर का क्या काम है, और कहाँ पे जो है ना बिजनेस मेंटर्स जो हैं वो कहाँ कहाँ उनका अहम रोल है, और वो क्या रोल अदा कर सकते हैं कंपनीज के ग्रोथ में। बिकॉज आप देखेंगे जो पुरानी कंपनीज हैं, जैसे फॉर एग्जांपल माइक्रोसॉफ्ट है, डेल है, एंड मैनी अदर्स जो कि एग्जांपल्स हैं हमारे सामने, वो छोटे छोटे स्टार्टअप्स थे, लेकिन उनको हमारे जैसे मेंटर्स ने हेल्प किया ग्रो करने में उन यंगस्टर्स को। एंड अभी वो देखेंगे $1 billion एंटरप्राइजेज हैं। सो दिस इज एक की एस्पेक्ट है जिसके बारे में आई वुड इनवाइट मिस्टर काशिफ टू टॉक अबाउट दिस। थैंक यू एहसन। अस्सलाम वालेकुम, ग्रीटिंग्स। हम इस मौजू पर काफ़ी डिटेल से आपस में भी काफ़ी कुछ डिस्कस करते रहे हैं और साथ साथ कंपनीज के साथ भी हमारी इन्वॉल्वमेंट रही है। लेकिन जो चीज़ें जिसके ऊपर हमें सोचने की ज़रूरत है उनमें से इम्पॉर्टेंट बात यह है कि हमारे पास अब बिजनेस इंक्यूबेशन सेंटर माशाल्लाह काफ़ी तादाद में मौजूद हैं। जैसे कि ऐसा मैंने जिक्र किया, नेशनल इंक्यूबेशन सेंटर जो गवर्नमेंट की सरपरस्ती जिसको हासिल है। इसके अलावा यूनिवर्सिटीज़ में बिजनेस इंक्यूबेशन सेंटर्स मौजूद हैं, लम्स में है, फास्ट में है, कॉन्सर्ट्स में है। इसके साथ साथ कुछ स्टैंड अलोन बिजनेस इंक्यूबेशन सेंटर्स भी मौजूद हैं। और इसके अलावा कुछ और जगहों पर जो है वो क्या कहते हैं, ये कोवर्किंग स्पेसेस काम कर रही हैं, जहाँ पे एंटरप्रेन्योर्स जो हैं वो अपनी कंपनी को ले जाकर ग्रो कर सकते हैं और इंडिपेंडेंटली बैठ सकते हैं। और वो जो कोवर्किंग स्पेसेस हैं वो आपस में कोऑर्डिनेशन मुख्तलिफ एंटरप्रेन्योर्स की करवाती हैं, और आपस में उनका ताल्लुक जो है वो मजबूत होने की वजह से वो कहीं आपस में टीम्स को भी शेयर कर सकते हैं। लेकिन अनफॉर्चुनेटली वहाँ पे जो सबसे अहम एस्पेक्ट है कि बिज़नेस का, वो एक बिज़नेस मेंटर जो है वो इग्नोर कर दिया जाता है। कोई भी बिज़नेस आइडिया जो है वो उस वक्त तक वैलिडेट नहीं हो सकता। वैलिडेटेड आइडिया क्या होता है कि आपके जहन में बहुत सारे आइडियाज़ हो सकते हैं, लेकिन जब तक उस आइडिया को आप किसी स्पेशलिस्ट के पास डिस्कस करके वैलिडेट नहीं करवाते कि क्या ये आइडिया काम करेगा या नहीं करेगा, उस वक्त तक उस आइडिया की वर्थ नहीं होती। क्योंकि दुनिया में कोई भी आइडिया पहली बार नहीं आ रहा, और हम कई दफ़ा ये समझते हैं कि कोई मेरा आइडिया ना चुरा ले, और ये सोचते हुए कई दफ़ा उस आइडिया को किसी से शेयर ही नहीं करते। और फिर जब हम उसको ट्राई करते हैं अपने तौर पर तो वो नाकाम हो जाता है। नाकाम होना भी कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन हम इस बात को भी नहीं समझते। नाकामी की वजह को जानने के लिए भी हम किसी स्पेशलिस्ट के पास नहीं जाते। ओवरऑल हमने पिछली दफ़ा अपनी वीडियोस में इस बात का जिक्र कई बार किया है कि हम छोटे छोटे कामों के लिए भी स्पेशलिस्ट के पास जाते हुए घबराते हैं, और अगर जाते भी हैं तो स्पेशलिस्ट को उल्टा मशवरा देना शुरू कर देते हैं कि काम कैसे करना है। तो इसलिए हमारा तरीकाकार जो है वो इस तरह से है कि जैसे मिसाल के तौर पे आमतौर पे हम जब घर बनाने लगते हैं या कंस्ट्रक्शन करने लगते हैं तो हम किसी आर्किटेक्ट को तकलीफ नहीं देते हैं, किसी सिविल इंजीनियर से मशवरा नहीं करते हैं, हम खुद ही सिविल इंजीनियर बन जाते हैं, खुद ही आर्किटेक्ट बन के घर बनाते हैं। और फिर बाद में जब वो मुख्तलिफ जगहों से टपकने लग जाता है या कहीं से सेम आने लग जाती है, प्रॉब्लम आती है, तो फिर रोना शुरू कर देते हैं। तो थोड़ा सा प्रोफेशनल्स की इज्जत करना आनी चाहिए हमें, और प्रोफेशनल्स के पास जाने की आदत हमें होनी चाहिए और समझना चाहिए इन चीज़ों को। तो इसके साथ साथ क्या है कि हमने और भी बहुत सारी अच्छी प्रोफेशनल चीज़ें ऐसी हैं जिनको इंट्रोड्यूस नहीं कराया मार्केट में। जैसे भी ऐसा आपको डिटेल से बताएंगे कि कौन से ज़बरदस्त किस्म के टूल्स हैं जो आपकी स्टार्टअप को ना सिर्फ बहुत अच्छा इस्टेब्लिश कर सकते हैं बल्कि प्रमोट भी बहुत पावरफुल तरीके से कर सकते हैं। सो थैंक यू वेरी मच। बहुत अच्छा आपने इंट्रोडक्शन दिया और आपने बताया कि कौन से प्रॉब्लम्स मार्केट में भी चल रहे हैं। इट्स रियली एन आई ओपनर फॉर पीपल जो कि सोच रहे हैं अपने आइडिया के बारे में। और आई थिंक कि इससे मेरे ख्याल आपको सीखना चाहिए इनके एक्सपीरियंस से। तो थोड़ा सा हम बात करेंगे, हम टूल्स की बात करेंगे, बिकॉज आई एम अ सर्टिफाइड ट्रेनर हूँ मैं। तो हम कुछ आपको चीज़ें दे सकते हैं जो आपको हेल्प कर सकती हैं ताकि आप फेल ना हों,
یا آپ کو پرابلمز نہ آئیں، آپ کو بلاکیڈز نہ آئیں نا سوچنے میں. بیکاز سب سے بڑا مسئلہ یہ آتا ہے، بیکاز میری بھی دوسری تیسری کمپنی ہے یہ، اینڈ آئی بین ان دس بزنس فار اے لانگ ٹائم. میں نے بہت ساری کمپنیز بنائی ہیں اور بہت ساری جو ہیں وہ فیل ہوئی ہیں اور بہت ساری ابھی ایک دو چل بھی رہی ہیں. سو یہ میں آپ سے اس لیے شیئر کر رہا ہوں بیکاز دیکھیں یاد رکھیں کہ انٹرپرینور ایڈونچر جو ہے اگر وہ مطلب ہے اس میں پرابلمز آتی ہیں، اگر اس میں آپ کو ٹیمپرری فیلیئرز آتے ہیں تو یاد رکھیں کہ وہ ٹیمپرری چیزیں ہیں نا، اس کو آپ اوور کم کر سکتے ہیں بائی اپروچنگ somebody you know like us. سو وی کوڈ ہیلپ یو، ہم آپ کو ہیلپ کر سکتے ہیں کہ یہاں پہ آپ کو اگر پرابلم آ رہی ہے تو اس کو کیسے آپ اس کو ٹیکل کر سکتے ہیں. بیکاز صرف وہی بندہ آپ کو کوچ کر سکتا ہے جو اس سے وہ گزرا ہوا ہے نا. تو یو نو آئی ہیو بین تھرو دس اسٹیج اینڈ ماشاء اللہ کاشف صاحب ہیز بین تھرو دس اسٹیج ایز ویل. تو وی کوڈ ہیلپ یو ود دیٹ. تو اگر ہم بات کریں گے ٹولس کی، ہمارے پاس جو ٹولس ہیں بیسکلی وہ جو ڈی سی آئی کے ٹولس ہیں اس میں جو کلرڈ برین ہے، اور اس کے بعد ایموشنل ڈرائیورز ہیں، اور اس کے علاوہ آف کورس ہمارے پاس جو پروسیسز ہیں ہم جو سیٹ اپ کرتے ہیں. سب سے جو بڑا مسئلہ میں نے نوٹ کیا اسٹارٹ اپس میں وہ یہ ہے کہ کمیونیکیشن کا نا، لیڈرشپ کا پرابلم سب سے زیادہ مجھے اہم نظر آیا. آئیڈیا اچھا ہوتا ہے لوگوں کے پاس، اس کو مارکیٹ میں لے آتے ہیں، ویلیڈیٹ بھی کر لیتے ہیں. ویلیڈیشن بھی ضروری ہے مارکیٹ سے. مارکیٹ میں فار ایگزامپل اگر میرے پاس ایک آئیڈیا ہے، جب تک وہ مارکیٹ اس کو پسند نہیں کرے گی تو اس کو وہ دے ول ناٹ لائک ٹو پٹ منی ان دیٹ نا. ایسے نئے آئیڈیا میں لوگ پیسے لگانا نہیں چاہیں گے. تو ویلیڈیشن کی ضرورت ہے. تو جو ٹیم بلڈنگ میں یاد رکھیں کہ دیکھیں آپ جیسے سنگل ایک دوسرے سے بات کرتے ہیں، دو لوگ بات کرتے ہیں، ٹیمز ہیں وہ ڈفرینٹ ہیں. ٹیم میں 4 5 لوگ 6 لوگ جو ہے نا وہ کام کر سکتے ہیں اور زیادہ بھی ہو سکتے ہیں. تو وہ کیسے ریلیٹ کرتے ہیں، کیا چیزیں اہم ہیں، کیسے جو ہے نا ایک لیڈر جو ہے وہ کیسے انٹریکٹ کرے گا دوسروں سے، اور اگر ایک ریئیکشن ہے تو ایکشن ہے تو اس کا ریئیکشن کیا ہوگا. تو اس طرح وہ جو پرسن ہے وہ کیا چیزیں لے کے آتا ہے اس ٹیم کے اندر. اور ہم نے دیکھا کہ بعض دفعہ جو ٹیمز ہیں وہ ایک انڈیویجول اس میں آتا ہے اور وہ پور پرفارمر ہوتا ہے اس ٹیم کے اندر، رائٹ. اور اس انڈیویجول کو اس ٹیم کو ہم دیکھتے ہیں کہ اس ٹیم میں کیا پرابلمز ہیں یا کیا چیزیں ہیں، ہم آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں اور ہم اس میں سے ایک ممبر جو پور پرفارمر ہے اس کو ہم ایک اور ٹیم میں بھیجتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ وہ پور پرفارمر جو ہے وہ وہاں جا کے ایکسلنٹ پرفارمر بن جاتا ہے. اب یہ بڑی سٹرینج بات ہے کہ دیکھیں کہ یہ اس ٹیم میں جو تھا وہ پور پرفارمر تھا اور یہاں پہ ایک ایکسلنٹ پرفارمر بن گیا. تو دیکھا جائے تو یہ تو سلائٹ سی چینج تھی، لیکن اس چیز کو پن پوائنٹ کرنا جو ہے وہ کلرڈ برین کو استعمال کر کے پاسبل ہے. بیکاز ہمیں پتہ لگتا ہے کہ انسان کا ذہن کیسے کام کر رہا ہے اور کون سی چیزیں جو ہیں وہ برداشت کر سکتا ہے، کون سی نہیں کر سکتا، اس کی کیا لمیٹیشنز ہیں، اس کی اسٹرینتھس کیا ہیں. تو ہمیشہ یاد رکھیں ایز لیڈرز ایز انٹرپرینورز آپ نے لوگوں کی اسٹرینتھس کو استعمال کرنا ہے، اسٹرینتھس کے اوپر کانسنٹریٹ کرنا ہے. آپ ویکنیسز پہ کانسنٹریٹ کریں گے تو وہ جو اچھا بندہ ہے وہ بھی آپ کو کچھ نہیں دے سکے گا. سو ریممبر دیٹ یو ہیو ٹو فوکس آن دا اسٹرینتھس. تو ہر بندے کی اسٹرینتھ ہے، ایوری باڈی ہیز سم تھنگ گڈ، ٹھیک ہے، آپ اس کو استعمال کریں. اور کلر رینج ایکسلنٹ ٹول ہے، اس کو ہم ایمفسائز کرتے ہیں. اگر آپ کا اسٹارٹ اپ ہے یا آپ کا کوئی بزنس اسٹیبلشڈ ہے تو یو ول بی امیزڈ کہ صرف اس ٹول کو استعمال کر کے وی کوڈ ڈو اے پروموشنل پروگرام فار یو. دیر از اے لنک بلو، آپ استعمال کر سکتے ہیں، آپ کو پروموشنل پروگرام ہم رن کر سکتے ہیں. وی کوڈ کم اوور، ہم آپ کے لیے ایک ایونٹ کر سکتے ہیں، ہیلپ یو یوز دا پاور آف دس پروگرام. اور پھر آپ جب دیکھیں گے آئی ایم شیور یو لائک اٹ، اور پھر آپ ہمیں کہیں گے کہ یار ایسے کریں کہ ہمارے پورے ادارے کے لیے 100 200 بندوں کے لیے آپ یہ پروگرام کر دیں اور ہمیں بتائیں کہ ٹیم بلڈنگ جو ہے. بیکاز آپ کی جو پروڈکٹیوٹی ہے وہ ایٹ لیسٹ 40% آپ انہانس کر سکتے ہیں. جو پور کلچر ہے اس کو اچھے کلچر میں بدل سکتے ہیں. تو دس از دا ہارٹ آف سکسیس. تھوڑا سا کلچر کی بات کرتے ہیں بیکاز کلچر بھی بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے. اور کاشف صاحب ہم نے ایک مل کا آرٹیکل بھی لکھا تھا جو کہ ہم نے پبلش کیا تھا، کلائبل 23 کوالالمپور انٹرنیشنل بزنس اکنامکس لاء کانفرنس جو ہوئی تھی. ایک کوالالمپور میں کانفرنس تھی جس میں ہم دونوں نے مل کے ایک آرٹیکل لکھا تھا اور ہم نے ایک ویڈیو بھی کیا تھا. تو تھوڑی سی بیفور وی وائنڈ اپ میں تھوڑا سا کاشف صاحب سے کہوں گا کہ وہ تھوڑی کلچر کے بارے میں بات کریں، اسپیشلی ریلیشن ٹو گیمیفیکیشن، اور وہ کیا اسپیکٹس ہیں ان کا خیال رکھنا چاہیے ان چیزوں میں. بالکل، کلچرل امپرومنٹ جو ہے وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ چیز ہے. جب تک ہم کسی بھی جگہ پر، چاہے آرگنائزیشن ہو، چاہے وہ ایک خاندان ہو، چاہے وہ ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹ ہو، جب تک ہم کلچر پہ بات نہیں کرتے، کلچر کو امپروو نہیں کرتے اور اس کی بہت مختلف چیزوں کو امپروو کرنے کے لیے بہترین ٹولس کا استعمال نہیں کرتے اور اس انوائرمنٹ کو سکسیزفل بنانے کے لیے کام نہیں کرتے، اس وقت تک ہم آرگنائزیشن کو میں بہتری نہیں لا سکتے.
اسی لیے گیمیفیکیشن ٹول بھی استعمال کیا جاتا ہے، اور گیمیفیکیشن جو ہے وہ اصل میں آپ کی کام کو فن بنا دیتا ہے. جس طرح رچرڈ برنسن نے کہا تھا کہ میک اٹ اے فن پلیس. ان کے ایک مینٹی نے ان سے پوچھا تھا کہ میں کمپنی اسٹارٹ کی ہے، اس میں مجھے مشورہ دیں، تو انہوں نے مشورہ دیا کہ میک اٹ اے فن پلیس، کہ لوگوں کا وہاں دل لگے، لوگ وہاں کام کریں، جیسے گوگل کرتا ہے، جیسے خود ورجن کر رہا ہے، جس طرح بہت ساری اور بڑی کمپنیز کر رہی ہیں. تو گیمیفیکیشن اس طرح سے کام کرتا ہے. تو اس ٹول کے اوپر ہم ڈیٹیل سے ویڈیو کریں گے، کیونکہ یہ ایک 2 منٹ یا 5-7 منٹ کی بات نہیں ہے. ڈیٹیل کے ساتھ کمپنی کلچر اور اس کی انوائرمنٹ پہ بات کریں گے، جس طرح ہم نے مینٹرشپ پہ بات کی تھی اور جس طرح ہم نے مشورہ دینے پہ بات کی تھی. بس اتنا بات یاد رکھیں کہ مشورہ ہمیشہ اس سے لیں جس کو تجربہ ہو. اس سے مشورہ مت لیں کہ جس نے خود کوئی کاروبار نہیں کیا اور وہ آپ کو ڈرا رہا ہے. اس بات کا ضرور خیال رکھیں. تھینک یو ویری مچ.